ولما راى المؤمنون العذاب قالوا هذا ما بعث الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ايمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم. برادر مكرم اسد اللہ بھٹو صاحب، برادر عظیم محمد حسین مہنتی صاحب، دیگر ذمہ داران جماعت، برادر محمد اسحاق خان صاحب، برادر راجہ سلطان صاحب، حاضرین مجلس، میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں اور ساتھیوں، مجھے خوشی ہے کہ جماعت اسلامی کراچی کی پکار پر آپ نے لبیک کہا ہے اور بڑی تعداد میں دور تک پھیلے ہوئے سروں سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ سر صرف بارگاہ رب العزت پہ جھکنے والے ہیں، دنیا کی کسی بڑی طاقت، کسی روب اور دبدبے کے سامنے اور کسی اسلحہ کی نمائش کے سامنے دبنے والے نہیں. جو پرچم لیے ہوئے آپ کھڑے ہیں، جس کلمے کی سربلندی کے لیے آپ کوشاں ہیں، جس عزم کا ایمان کے حوالے سے آپ نے اظہار کیا ہے کہ اس کلمے کو انشاءاللہ نافذ کرنا ہے، اس کے مطابق ایک نظام اس معاشرے میں قائم ہونا ہے، اقامت دین کی جدوجہد کو اپنی منزل تک پہنچنا ہے، اس کلمے کو سربلند رکھیے، یہ کلمہ آپ کو سربلند کرے گا. اس کلمے کی کامیابی کے لیے جدوجہد کیجیے، یہ کلمہ آپ کی کامیابی پر منتج ہوگا. میرے دوستو، پورا ملک ایک بحران سے دوچار ہے، بڑے پیمانے پر ملک کی سالمیت اور یکجہتی کے خلاف سازشیں کی جا رہی ہیں. ہماری جغرافیائی سرحدوں کے حوالے سے، ہماری نظریاتی سرحدوں کے حوالے سے پاکستان کو ضعف پہنچانے، کمزور کرنے، حصے بکھرے کرنے اور امریکہ کے قبضے کو مضبوط کرنے کے لیے یہاں اندر کی قوتیں اور باہر کی قوتیں سرگرم عمل ہیں. ظاہر ہے کہ کیسے موقع پر پورے ملک کے اندر وہ کانسٹیچوئنسی اور وہ حلقہ جو محب وطن لوگوں کا حلقہ ہے، کروڑوں انسانوں فرزندان توحید پر مشتمل لوگوں کا حلقہ ہے، شمع رسالت کے پروانوں اور دیوانوں کا حلقہ ہے، وہ بھی سوکوں کے اوپر نکل آیا ہے. اس نے بھی بڑے پیمانے پر عوام کو پکارا ہے اور عوام نے اس پکار پر لبیک کہا ہے. ہم اس ملک کے چاروں صوبوں کے اندر چلے پھرے ہیں اور ہمیں اس بات کا اندازہ ہے کہ پاکستان کے کروڑوں عوام ایک بڑی جدوجہد کے لیے تیار ہیں، ایک بڑی کشمکش مول لے چکے ہیں پاکستان کے تحفظ کے لیے، اس کی آزادی کے لیے، اس کی خود مختاری کے لیے، اسلامی نظام کے لیے اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی فرما روائی کے لیے. ہماری یہ جدوجہد پاکستان کے بسنے والے اور افغانستان کے بسنے والے، اصل میں دونوں ایک ہیں، دو مختلف ممالک ہیں لیکن دونوں کا نظریہ ایک ہے، دونوں کے عوام، ان کے منزل و قبلہ و کعبہ ایک ہے، لہذا ان کی جدوجہد بھی ایک ہے. اگر افغانستان کے لوگوں کو تہ تہ کرنے کے لیے، ان کو غلام بنانے کے لیے نیٹو کی سپلائی جاتی ہیں تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے، یہ دینی اور اخلاقی ذمہ داری قرار پاتی ہے کہ ہم دشمن کو کمک نہ فراہم کریں، دشمن کو رسد نہ دیں،
دشمن کو راستہ فراہم نہ کرے، دشمن کو آسانیاں نہ دے، دشمن کو سہولتیں نہ دے، اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کریں۔ اسی لیے جہاں ہمیں کنٹینرز کے ڈرائیور سے اپیل کرتے ہیں کہ اپنی آخرت کو سنوارو، اس کو غلط کانٹوں کے اندر نہ الجھاؤ، جس طریقے سے ہم ان آبادیوں کے لوگوں کو، بالخصوص اس طرح کی آبادی کے لوگوں کو اپیل کرتے ہیں کہ وہ نیٹو کے کنٹینرز کے راستوں پر بیٹھ جائے، ان راستوں پر لیٹ جائے، جان ہتھیلی پر لے کر یہ کام کریں، لیکن افغانوں کی آزادی کا سودا نہ ہونے دیں، پاکستان کو ڈکٹیشن، امریکی ڈکٹیشن کے حوالے نہ ہونے دیں۔ ہمیں معلوم ہے واشنگٹن میں اس وقت مذاکرات ہو رہے ہیں، ابھی سپلائی بحال کرنے کا کوئی معاہدہ نہیں ہوا ہے۔ کل کے بارے میں اطلاع ہے، کل پیر کو، کہ نیٹو سپلائی کے حوالے سے کوئی ایم او یو سائن ہونے والا ہے، لیکن رکاوٹیں بہت ہیں۔ اس سے پہلے پارلیمنٹ جو قرارداد منظور کر چکی ہے، وہ ہمارے اس پر بھی تحفظات تھے، اس کے اندر بھی کچھ کمزوریاں اور خلا تھے، لیکن ہم نے بحیثیت مجموعی اس قرارداد کو اوکے کیا تھا۔ اس قرارداد کی بھی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اس کے فور کارنرز کے اندر جو معاہدہ ہوتا ہے اس سے ہٹ کر کوئی معاہدہ نہ کیا جائے، ایم او یو اس وقت تک سائن نہ کیا جائے جب تک کہ ڈرون حملے ختم کرنے کا امریکہ کی طرف سے اعلان نہ ہو جائے، جب تک کہ وار آف ٹیرر سے پاکستان علیحدگی اختیار نہ کر لے۔ ہم کوئی میں ایم او یو کے حق میں نہیں ہے غلامی کی دستاویز پر دستخط کرنا، چاہے واشنگٹن کے اندر کیا جائے یا اسلام آباد کے اندر کیا جائے یا کابل کے اندر کیا جائے، غلامی کی دستاویز پر دستخط کرنا، غلامی کی زنجیریں اپنے ہاتھوں اور اپنی گردن کے اندر ڈالنا، غلامی کے طور طریقے اپنانا، امریکہ کی غلامی کیا، کسی کی بھی غلامی ہمیں نامنظور ہے۔ ہم جو کلمہ توحید کے ماننے والے ہیں، ہم صرف اللہ کے غلام ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، کہ ان دونوں کی پیروی کے نتیجے میں ہم جنت کا راستہ ہموار کرتے ہیں، ہم دین کا فہم لوگوں میں عام کرتے ہیں، اور اللہ اور رسول کی اطاعت کے نتیجے میں چار دانگ عالم میں اس کشمکش کو تیز تر کرتے ہیں جو سیکولرزم اور طاغوت یعنی امریکہ اور عالم اسلام کے درمیان موجود ہے۔ ہمیں یہ بات معلوم ہے اور ہم اس کو دہرانا چاہتے ہیں کہ ان کنٹینرز کے اندر جہاں اسلحہ اور گولہ بارود ہوتا ہے، ڈرون حملوں کا سامان ہوتا ہے، وہاں شراب کی بوتلیں ہوتی ہیں، وہاں خنزیر کا گوشت ہوتا ہے، وہاں حرام کاری کے دیگر طریقے ہوتے ہیں جو اس میں لد کر جاتے ہیں، ہمارے ملک سے، پاکستان سے گزرتے ہیں، غیروں کو یہ رسد فراہم کرنے کے لیے مسلمانوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ لہذا اس پہلو سے بھی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ آج اس وقت کوئٹہ اور چمن کے اندر بھی دفاع پاکستان کونسل کی طرف سے احتجاج جاری ہے، دھرنا ہو رہا ہے، اور کل اور پرسوں دو دن پشاور کے اندر یہی کام ہوگا، جماعت اسلامی کی میزبانی اور قیادت کے اندر یہ کام ہوگا، اور ہم مسلسل اس میسج کو دور تک پھیلاتے اور پہنچاتے رہیں گے۔ ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ جب یہ اعلان کیا گیا تھا کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات پر نظر ثانی کی جائے گی، ہم نے اس وقت یہ بات کہی تھی کہ آزاد خارجہ پالیسی کے لیے آزاد ملک کی حیثیت سے امریکہ کے تعلقات پر نظر ثانی کے لیے ضروری ہے کہ ہم وار آف ٹیرر سے، دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے، اس سے واپس آ جائیں۔ یہ جنگ ہماری جنگ نہیں ہے، یہ اس خطے پر قبضے کی امریکی جنگ ہے، یہ اس خطے کے وسائل کو ہڑپ کرنے کی امریکی جنگ ہے۔ امریکہ اس خطے میں رہنے والوں کو غلام بنانا چاہتا ہے اور ان سپر پاورز کی شکست کا انتقام لینا چاہتا ہے جو پہلے برطانیہ کو اور پھر سوویت یونین کو افغانستان کے ہاتھوں ہوئی تھی۔
اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جتنے مسائل ہیں چاہے وہ معاشی مسائل ہو مہنگائی بے روزگاری کے مسائل ہو چاہے وہ لوڈ شیڈنگ کے گیس کی اور بجلی کے لوڈ شیڈنگ کے مسائل ہو چاہے اس شہر کے اندر ٹارگٹ کلنگ کے اور بدمنی کے مسائل ہو اور اپنے عامہ کو خراب کرنے کے مسائل ہو یہ سارے مسائل وار آف ٹیرر کے پیدا کردہ ہیں اور کیونکہ ان مسائل کو بڑھانے والے ایم کے ایم کے لوگ ہیں اے این پی کے لوگ ہیں پیپلز پارٹی کی قیادت ہے مسلم لیگ قاف اس کے اندر شامل ہے اس لیے یہ تمام لوگ مل کر امریکہ کا وار آف ٹیرر کا ساتھ دے رہے ہیں کچھ پارٹیاں ایسی ہیں جو یہ کہتی ہیں اس میں عمران خان کی پارٹی تحریک انصاف بھی ہے اس میں نواز شریف کی پارٹی مسلم لیگ نون بھی ہے جو یہ کہتی ہے کہ نیٹو کی سپلائز کو بند ہونا چاہیے ان کا موقف وہی ہے کہ جو ہمارا موقف ہے لیکن ہم ان سے یہ سوال کرتے ہیں کہ اپنے موقف کے لیے جان دینی چاہیے اپنے موقف کے لیے غلامی کے کوڑوں سے غلامی کے توڑوں سے اپنے آپ کو نجات دلانی چاہیے میاں نواز شریف اور عمران خان سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ انہیں شہر لاہور کے اندر موچی دروازے پر ناصر باغ کے اندر مان روڈ پر کھڑے ہو کر ہم بھی ان کا ساتھ دیں گے نیٹو سپلائز کے خلاف ڈرون حملوں کے خلاف زبانی کلامی بات نہ کریں ایک بڑا احتجاج کریں پرامن احتجاج کریں جو جماعت اسلامی پورے ملک میں کر رہی ہے جو دفاع پاکستان کونسل پورے ملک میں کر رہی ہے اور اگر یہ دونوں بڑی پارٹیاں اس مسئلے پر خاموش رہتی ہیں صرف موقف کا اظہار کرتی ہیں جدوجہد اور احتجاج اور ایجیٹیشن نہیں کرتی تو عوام کو یہ سوال کرنے کا حق حاصل ہے کہ امریکہ کی غلامی قبول کر لینے میں پھر کون سی چیز مانے ہے اس لیے میں ان دونوں سے درخواست کرتا ہوں اگر کارکنوں کی ضرورت ہوئی اسٹیج سجانے کی ضرورت ہوئی ہمارے کارکن یہ کام کریں گے امریکہ کی بے دخلی کے لیے یہ کام کریں گے اس کی مذمت پہ انشاءاللہ یہ کام کریں گے ہماری اس جدوجہد کو انشاءاللہ جاری رہ رہا ہے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ حکمران تو اس بات کے لیے تیار نہیں ہے کہ نیٹو سپلائی کو بند کریں لیکن ان حکمرانوں کو بھی انشاءاللہ تبدیل کرنا ہے اب اس ملک کے اندر امریکی غلاموں کی حکومت نہیں رہ سکتی نہیں چلے گی انشاءاللہ ایسی حکومت لیکن آپ کو سڑکوں کے اوپر ہونا ہوگا صدا احتجاج بلند کرنی ہوگی اور مجسم احتجاج بن کر ان کی راہوں اور راستوں کو روکنا ہوگا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اقتصادیات اور ہماری معاشی کمزوری کا سبب بھی امریکہ کہتا ہے کہ ہم ریٹ دیں گے اس کے اوپر قرضہ اتنا زیادہ ہے کہ اس کے ذمے چکانا بھی باقی ہے اس لیے ملک کے اندر بہت ساری افواہیں بھی پھیل رہی ہیں میں چاہتا ہوں کہ اس بارے میں بھی ہمیں یکسو ہونا چاہیے ہماری حکومت نے چار پارٹیوں کی حکومت نے جمہوریت کو جتنا نقصان پہنچایا ہے اس لیے کہ جو حکومت اور جو چار پارٹیاں سپریم کورٹ کے فیصلوں کو تسلیم نہیں کرتی 40 فیصلے سپریم کورٹ کے ایسے جن کے خلاف ورزی حکومت نے کی ہے جو پارٹیاں اور جو حکومت اسمبلیوں کی قراردادوں پارلیمنٹ کی متفقہ قراردادوں پر عمل نہیں کرتی انہیں جمہوری ہونے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے اور یہ اعلان کرنے کے لیے کوئی گنجائش باقی نہیں ہے اس لیے میرے دوستو ایک غیر جمہوری حکومت ایک غیر آئینی اور قانونی حکومت سپریم کورٹ کے خلاف سینہ تان کر کھڑی ہونے والی حکومت امریکہ کی کاسل ایز اور اس کی دوست اور اس کی ہاں میں ہاں ملانے والی حکومت اس حکومت کو ہم انشاءاللہ تبدیل کریں گے ووٹ کے ذریعے بھی تبدیل کریں گے انقلاب کے ذریعے بھی انتخاب کے ذریعے بھی اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اس کل پر چمکی اور اس کلمے کی بہار ہوگی اور اسی کے نتیجے میں یہاں ظلم کے مقابلے میں عدل و انصاف کا نظام قائم ہوگا
محمود اور آپ ایک صف کے اندر کھڑے ہوں گے اور حالات کی خرابی انشاءاللہ حالات کی اچھائی میں تبدیل ہوگی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم.